أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے ہم پڑھیں گے علم اضافے کی دعا ربی زدنی علما ترجمہ اے میرے رب میرے علم اضافہ فرما آج ہم پڑھیں گے سورة الغورعة مکیہ 11 آیات 1 رکوع بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش اب آپ میرے ساتھ پڑھیے گا القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش حرف مدہ کتنے ہیں حرف مدہ تین ہیں الف مدہ واو مدہ یا مدہ الف سے پہلے اگر زبر ہو تو الف مدہ ہوگا یہاں پر دیکھیے الف سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ ہوگا واو ساکن سے پہلے پیش ہو یہ نا واو ساکن اس سے پہلے پیش ہے واو مدہ یا ساکن سے پہلے زیر یا ساکن سے پہلے زیر ہے یا مدہ حرف مدہ کو کتنے الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں میم کے اوپر تجدید آ جائے تو میم کیا ہو جاتا ہے مشدد میم مشدد اور نون مشدد کو ہمیشہ غنہ کر کے پڑھتے ہیں تجدید کسے کہتے ہیں تین دندانوں والی علامت کو تجدید کہتے ہیں اور جس حرف پر تجدید ہو اسے مشدد حرف کہتے ہیں نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ غنہ کرتے ہیں اور غنے کی مقدار کتنی ہے ایک الف کے برابر آج ہم نے کون سی سورت پڑھی تھی سورۃ القارعۃ مکیہ اپنا خیال رکھیے گا اور ان قواعد کو یاد کر لیجیے گا اوکے اللہ حافظ